قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أجرت شكيه بنه سيام كالله كاغل هميشا خلاه اسے پاؤ گے منتظر اور بندوں کہ اس نے تو تم کو عبادی کہا ہے اگر میرا بندہ میرا پوچھ کہہ دو فإنی قریب خدا نے کہا ہے وہ سنتا ہے فریاد تیری مگر تو بتا کیوں عجیب سے غافل رہا ہے اللہ میرے اللہ اگر تھک چکے ہو گناہوں سے آؤ کہ اللہ کا گھر ہمیشہ کھلا ہے اسے پاؤ کے منتظر اور بندوں کہ اس نے تو تم کو عبادی کہا ہے کرو گے جو توبہ اگر سچ تو پھر نہیں اس کو پرواہ کی کیا ہے غفور رحیم ہے مالک تمہارا وہ بخشے گا سب کچھ جو تم نے کیا ہے اگر تھک چکے ہو گناہوں سے آؤ کہ اللہ کا گھر ہمیشہ کھلا ہے اسے پاؤ گے منتظر اور بندوں کہ اس نے تو تم کو عبادی کہا ہے میرے بھائیوں میری بہنوں بزرگوں چلے آؤ اب دل نرم ہو گیا ہے جٹانی ہے ہمت تھوڑی اور تم نے کہ منزل پہ تو بس خدا ہی خدا ہے اگر تھک چکے ہو گناہوں سے آؤ کہ اللہ کا گھر ہمیشہ کھلا ہے اسے پاؤ گے منتظر اور بندوں کہ اس نے تو تم کو عبادی کہا ہے سناؤ غنی کیا میں اپنی کہانی کہ اللہ نے کیسے اپنا لیا ہے نہ تانے دیے اور نہ رسوا کیا ہے مجھے اپنے بندوں میں شامل کیا ہے اگر تھک چکے ہو گناہوں سے آؤ کہ اللہ کا گھر ہمیشہ کھلا ہے اسے پاؤ گے منتظر اور بندوں کہ اس نے تو تم کو عبادی کہا ہے تھک چکے ہو گناہوں سے آؤ کہ اللہ کا گھر ہمیشہ کھلا ہے اسے پاؤ گے منتظر اور بندوں
कि उसने तो तुमको इबादत